جب گیارہویں کا چمکنے لگا چاند جب گیارہویں کا چمکنے لگا تو غوث اعظم غم یاد آنے لگے چاند جب گیارہویں کا چمکنے لگا چاند جب گیارہویں کا چمکنے لگا غوث اعظم غم یاد آنے لگے اور خوب گھر گھر سجی قادری محفل خوب گھر گھر سجی قادری محفل خوب گھر گھر سجی قادری محفل ہر طرف لوگ لنگر لٹانے لگے چاند جب گیارہویں کا چمکنے لگا چاند جب گیارہویں کا چمکنے لگا اچھا جس نے چاند دیکھا ہے بس بھائی سبحان اللہ کہہ دے اچھا ماشاء اللہ سب نے دیکھا ہے اللہ اور نظروں میں ترقی فرمائے کہ چاند جب گیارہویں کا چمکنے لگا اور محفل غوث اعظم کے لمحات بھی کتنے دلچسپ کتنے سہانے لگے محفل غوث اعظم کے لمحات بھی ہم محفل غوث اعظم کے لمحات بھی کتنے دلچسپ کتنے سہانے لگے اور اندلی پان با غیر رضا شوق سے اندلی پان با غیر رضا شوق سے اور نغمہ قادری گنگنانے لگے اندلی پان سلورا شوق سے اندلی پان با غیر رضا شوق سے اور ایک شعر اور میں پیش کرنا چاہتا ہوں بڑے سنجیدگی کے ساتھ میں پڑھ رہا ہوں اور آپ بڑی سنجیدگی کے ساتھ سماعت کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ اس سماعتوں کو قبول فرمائے پورا مجمع اور محبت سے بول دے سبحان اللہ ہاں قدم حاضری کی جو گونجی صدا ہر ولی سن کے لبیک کہنے لگا جب ہاں قدم حاضری کی جو گونجی صدا یوں قدم حاضری کی جو گونجی صدا ہر ولی سن کے لبیک کہنے لگا اور کیا مدار و رضا اور خواجہ پیا کیا مدار و رضا اور خواجہ پیا اور ان کے قدموں کو سر پہ اٹھانے لگے اور چاند جب گیارہویں کا چمکنے لگا آخری شعر دعاؤں کے ساتھ ملادہ فرمائیں پورا مجمع محبت سے اور بول دے یا رسول اللہ یا رسول اللہ کہ سنیوں کو بفیضان غوث الورا سنیے ہیں تو پورا مجمع سنیت کے نام پر تو سب بول دے سبحان اللہ کہ سنیوں کو بفیضان غوث الورا سنیوں کو بفیضان
دشمن اولیاء اور جتنے بھی تھے دشمن اولیاء سار چل چل کے کوؤں کو کھانے لگے اور جتنے بھی تھے اور جتنے بھی تھے دشمن اولیاء سار چل چل کے کوؤں کو کھانے لگے چاند جب گیارہویں